اور میں ان ماؤں بہنوں کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے میرے لیے دعائیں کیں اور مجھے فون کرتے رہتے تھے. میرے دوست, میرے عزیز رشتہ دار, قریب دو جتنے بھی احباب ہیں ان سب کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے لیے دعائیں کیں اور میں جلد از جلد جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا. اور باقی روڈ کا معاملہ تھا وہ اللہ پاک, ایک میری خواہش تھی, ایک اللہ پاک نے جو ہماری عزت بھی رکھی, اور خصوصاً میں سی ایم سندھ, وزیر اعلیٰ سندھ کا نہایت شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ جو وعدہ کیا تھا میرے ساتھ. سب سے پہلے جب میں یہاں پہ جلسہ آباد روڈ جو بن رہا تھا, انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا تھا, وعدہ نہ اعلان کیا تھا, لیکن بیچ میں کچھ نون لیگ کی حکومت تھی, انہوں نے کہ ہم روڈ بنا رہے ہیں, کچھ اور ادارے آ گئے تھے بیچ میں, اس وجہ سے روڈ ہمارا تھوڑا تھا ڈیلے ہو گیا تھا. لیکن آج وہی روڈ, وہی وعدہ سی ایم سندھ کا اور ناصر شاہ صاحب, حسین شاہ صاحب کا, مرتضیٰ صاحب کا, سعید غنی صاحب کا اور ان سب دوستوں کا جو وعدہ تھا وہ آج وفا ہوا, اور کام جو ہے وہ ان شاء اللہ الحمد للہ کام ہمارا اسٹارٹ ہے, اور کلورٹس کا کام بھی اسٹارٹ ہو گیا ہے, ڈائیورشن بھی شروع ہو چکی ہے, اور روڈ کٹنگ کے معاملے پہ جو نشانات تھے, نشانات وہی ہیں جو میں نے اور میری ٹیم نے, میرے دوستوں نے, پروجیکٹ ڈائریکٹر کی ٹیم نے جو نشان لگائے تھے وہی نشان ہیں. اور آج میں نے سنا ہے کہ کوئی کچھ دوست جو ہے وہ انہوں نے اس اے سی ماڑی پور بھی آئے تھے تو ان کو ریفریش کیا ان نشانوں کو, نشان وہی ہیں, نشان آگے پیچھے نہیں ہے, روڈ کٹنگ کے وہی ہیں جو میں نے پہلے کہا تھا. تو وہ پھر اس کو کپڑے کوئی بھی پہنا لے, لیکن بات وہی ہے کہ انسان جو بھی ہے ان کا چہرہ وہی ہوگا چاہے جیسے بھی کپڑے ان کو پہنائیں. تو ہمارے نشان وہی تھے جو پہلے تھے روڈ کٹنگ کے. باقی اکوموڈیشن ہے گورنمنٹ کی, کیا کرتی ہے, ہم نے بھی ریکویسٹ کی تھی, دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. اور میں صرف ماڑی پور کے لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ آپ سمجھدار ہیں, آپ سمجھتے ہیں اس سلسلے کو, اور میں پارٹی اسکورنگ یا میں اپنی ذاتی اسکورنگ کے لیے میں بات نہیں کر رہا, لیکن میری یہ جدوجہد تھی جو آج یہ کامیاب ہوئی. اگر یہ روڈ بننا ہوتا تو 2008 سے 2013 تک بن چکا ہوتا, اگر روڈ یہ بننا ہوتا 2013 سے لے کے 2020 تک یہ روڈ بن چکا ہوتا تو اس ٹائم بھی اربوں روپے کی بجٹیں آئیں اور پیسے آئے اور گئے, لیکن یہ کبھی بھی اس روڈ کے اوپر کسی نے نہیں سوچا. کیونکہ ماڑی پور کی جو آبادی ہے وہ آج سے نہیں ہے, یہ ماڑی پور کا علاقہ گریکس سب سے قدیمی علاقہ ہے, لیکن اس ماڑی پور کے قدیمی علاقے کے بعد جو علاقے آباد ہوئے آج ان علاقوں کو دیکھیں, اور یہاں پہ جو احساس محروم کا جو ہمارا یہ علاقہ شکار ہے آج اس کی حالت دیکھیں, تو اس کے تو کیونکہ لوگوں نے کبھی بھی سیریس ہو کے اس علاقے کے لیے کبھی بھی کسی نے نہیں سوچا. لیکن ہم گراس روٹ کے ورکر ہیں, ہماری محبت ہے لوگوں کے ساتھ, یہ میری ایک خواہش تھی. تو میں ہم بھی اپنے ماڑی پور جو قدیمی علاقہ ہے, ہم اپنے علاقے, جب میں ایم کیو ایم کے علاقے اس ٹائم جب دیکھتا تھا بلجا ہو گئے یا دوسرے علاقے دیکھتا تھا, تو میرا ایک حقیقت جو بات ہے مجھے ایک جلن سی ہوتی تھی, اور مجھے ایک احساس ہوتا تھا کہ یار ہمارے علاقے جو پرانے ہیں تو ان علاقوں کا حال ایسا کیوں ہے, وہ ابھی تک اس پسماندہ علاقے میں کیوں شامل کیا گیا ہے, گوٹھوں دیہاتوں کا مال کیوں ہے, ہماری چھوٹی بچیاں ہمارے اس روڈ کی وجہ سے اس کالج میں نہیں جانا, یونیورسٹی میں نہیں جانا, اسکولوں میں نہیں جانا, بہت بڑے مسائل ہیں, ہیلتھ کے مسائل ہیں, سارے مسائل ہمارے اس میں علاقے میں تھے, تو کسی نے آج تک نہیں سوچا. ابھی جب روڈ بننے جا رہا ہے تو لیفٹ رائٹ لوگ آ بھی رہے ہیں, کمنٹس بھی دے رہے ہیں اور باتیں بھی کر رہے ہیں, اتنے تک تو وہ ٹریفک کے سارجنٹ بھی بن گئے اور ٹریفک کا روٹ بھی بتا رہے ہیں کہ یہ روٹ ہو گیا, ایسا روٹ ہو گیا, اور یہ لوگوں کو صرف اور صرف گمراہ کرنے کی بات ہے. اور لوگ سمجھتے ہیں, اچھے برے کو سمجھتے ہیں. اور جب ہم نے ماڑی پور میں ماحول بنایا تو یہ سارے چیزیں انشاءاللہ ہونا شروع ہو گئیں. جب ماڑی پور کا روڈ بنے گا تو انشاءاللہ ماڑی پور کا جو مستقبل ہے, ماڑی پور کے خصوصاً ہمارے بچوں کا مستقبل, جو بچے اسکول کے لیے, کالجز کے لیے اس روڈ کی وجہ سے اندر سٹی میں نہیں جا سکتے تھے, یہ شہر سے کٹا ہوا علاقہ تھا, جب یہ روڈ بنے گا ہمارے احساس کمتری جو ہم مبتلا ہیں وہ احساس کمتری ختم ہو جائے گی, ہمیں یہ احساس نہیں ہوگا ہم شہر میں ہیں ہم دیہات میں, تو ہمیں یہ وہ شہر اور دیہات والا جو ماحول ہے وہ بالکل ہی ختم ہو جائے گا. اور انشاءاللہ اللہ پاک کرے گا یہ روڈ انشاءاللہ پائے تکمیل. میری خواہش ہے سیاسی اسکورنگ کے سے ہٹ کے ہم سب اس کو اون کریں اور اس میں بھرپور تعاون کریں اور اداروں کو کام کرنے دیں, چھوڑیں اپنی سیاست کو, چھوڑیں اپنی چاکنگ کو, کبھی یہ کر دیا کبھی نہیں, یہ روٹ یہ فلاں ٹی مٹی, اب ان کو چھوڑیں, اپنے ادارے جو ادارے کام کر رہے ہیں ان اداروں کو کام کرنے دیں, جتنا ہم اداروں کو فری ہینڈ دیں گے اتنے وہ ادارے اپنا کام کارکردگی اچھی دکھائیں گے, ہر بندہ ان کو نکتہ چینی کرے گا, آئے گا کبھی کون سا آ گیا, کبھی چار پانچ اور بندے آ گئے, کبھی ادھر سے آ گئے, کبھی ادھر سے آ گئے, تو کام ڈسٹرب ہوگا. ہمیں بمشکل سے یہ کام آیا ہے, اس کو مہربانی کر کے پائے تکمیل ہونے دیں تاکہ ہمارے لوگوں کے لیے یہ بھلائی کا کام آگے بڑھ سکے. مہربانی. جیے بھٹو, جیے بلاول بھٹو زردار.